बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त जायके और सेहत से भरपूर पराठे। ये पराठे इतने ज़बरदस्त बनते हैं कि एक मरतबा अगर आपने बना लिए तो घर वाले फरमाइश पे बार बार आपसे बनवाएंगे। ये पराठे आप बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त बनते हैं। ये आप सालन के बग़ैर भी ले सकते हो। ये इतने क्रिस्पी और मज़ेदार बनते हैं। तो ज़बरदस्त पराठे की रेसिपी शुरू करने से पहले चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो एक प्यारा सा लाइक और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। तो वीडियो स्किप किए बगैर पूरी देखिएगा ताकि आप जान सकें कि ज़बरदस्त ये बहुत ही मज़ेदार और जायके से भरपूर पराठे हम कैसे तैयार करेंगे। तो झटपट से मज़ेदार पराठे की रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रिस्पी और जायके से भरपूर पराठे बनाने के लिए यहाँ एक मुट्ठी भर के हम ले लेंगे पालक के पत्ते लिए हैं। इसकी डंडियाँ नहीं ली हमने और इसे पहले अच्छे से धो लिया है क्योंकि पालक में मिट्टी होती है। इसे अच्छे से धो लें। धोने के बाद इसकी हम बारीक बारीक कटिंग कर लेंगे। साफ हमने हरे हरे पत्ते लिए हैं, एक मुट्ठी भर के लिए हैं। अगर आपके पास सालन नहीं है तो कोई मसला नहीं, सिंपल आप ये पराठे बनाएं और इसकी इतनी ज़बरदस्त खुशबू आती है कि पूरे मोहल्ले में इसकी खुशबू जाएगी। इतने ज़बरदस्त ये पराठे तैयार होते हैं। इसके बाद हम तेज़ वाली हरी मिर्चें ले लेंगे। 5 से 6 अदद तेज़ वाली मिर्चें लेंगे। अगर आपके पास तेज़ मिर्चें नहीं हैं तो आप डबल ले लें क्योंकि हरी मिर्चों के साथ ही हम बनाने वाले हैं ये पराठे। इसमें लाल मिर्चों का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, सिर्फ हरी मिर्चें बिल्कुल बारीक बारीक कटिंग कर लेंगे। 5 से 6 अदद हम हरी मिर्चें लेंगे। अगर आप और ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो और मिर्चें भी ले सकते हो या इससे कम भी ले सकते हो। तो मिर्चों की कटिंग कर लेंगे और इसके बाद हम ले लेंगे मेथी अगर आप पराठे में इस्तेमाल करते हो तो ये बहुत ही ज़बरदस्त हमारे सेहत के लिए बेपनाह ये फ़ायदा रखती है मेथी। और ये सर्दियों में ही आती है तो कुछ टाइम के लिए आती है, तो मेथी का इस्तेमाल आप लाजमी करें। और मेथी के जब आप इस तरीके से पराठों में ये मेथी इस्तेमाल करेंगे तो इसकी बहुत ज़बरदस्त खुशबू आएगी। और इसे के हम पत्ते ले लेंगे मेथी के। अच्छे से धो लिया हमने इसे। पहले धोने के बाद इसके सिर्फ हम पत्ते लेंगे। बिल्कुल जो बारीक कच्ची डंडी है वो हमने ली और इसकी भी हम बिल्कुल बारीक कटिंग कर लेंगे। अब हरी मिर्चें और पालक को हम ग्राइंड कर लेंगे, मेथी हम अलग रख लेंगे। और इसके बाद यहाँ मैंने ले लिया है आटा। यहाँ मैंने आटा ले लिया है तकरीबन 300 ग्राम और इसमें डाल देंगे मेथी जो हमने कटिंग की थी। मेथी डालकर इसे अच्छा सा पहले मिक्स कर लेंगे मेथी के साथ। और पालक और हरी मिर्चें ग्राइंड कर चुके हैं। ग्राइंड करने के बाद इस ही पानी के साथ, इस ही पालक के साथ हम आटा गूंदेंगे। इसमें और पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो हमने पालक ग्राइंड किया इसमें हमने आधा गिलास पानी डालकर पालक ग्राइंड किया ताकि पालक भी ग्राइंड हो जाए और इसमें पानी भी शामिल हो चुका है। तो तमाम पानी थोड़ा थोड़ा करते हुए डालेंगे और आटा इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे। ये आटा देखने में ग्रीन कलर का गूंदेगा लेकिन ये खाने में बहुत ज़्यादा जायकेदार और अफादियत रखता है। तो इस तरीके से आप पराठे बनाकर एक मरतबा ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएंगे। बाकी के जो पराठे हैं आप भूल जाएंगे जब आपने एक मरतबा इस तरीके से पराठे बनाए। तो इतने मज़ेदार ये पराठे बनते हैं कि बस जो पराठे नहीं भी खाता वो भी ये पराठे छीन कर खाएंगे। इसका आप चाहें तो आटा गूंद कर रख सकते हो और इसके सुबह में पराठे बनाए, टाइम की भी बचत होगी और आप झटपट से पराठे तैयार कर लोगे। तो तमाम जो है पालक ग्राइंड किया हुआ था वो हमने तमाम इसके अंदर डाल दिया। और इसके बाद इसी के साथ अब हम अच्छा सा नरम और मुलायम सा आटा गूंद लेंगे। ये आटा ना तो सख्त है और ना ही बिल्कुल पतला है, नॉर्मल जैसे कि आप रोटी या पराठे के लिए आटा गूंदते हो बिल्कुल इसी तरीके से ये आटा गूंद कर तैयार हो जाएगा। आटा गूंदने के बाद इसे रख दें तकरीबन
20 منٹ کے لیے 15 سے 20 منٹ لازمی سے ریسٹ دیں۔ اس سے کیا ہوگا، آٹا نرم و ملائم ہو جائے گا اور جب اس کے پراٹھے آپ تیار کریں گے تو بہت ہی کرسپی اور مزیدار پراٹھے اس کے تیار ہوں گے۔ تو 15 سے 20 منٹ آٹے کو ہم نے ریسٹ دیا اور اس کے بعد ہم اس کے اب پراٹھے تیار کریں گے۔ پراٹھے تیار کرنے کے لیے پہلے ہم اس کے پیڑے بنا لیں گے، جتنے پیڑے بنیں گے۔ پیڑے بنانے کے بعد اب ہم اس کی روٹی بیل لیں گے۔ خشک آٹا لگاتے ہوئے اسے ہلکا ہلکا پریس کریں گے، تھوڑی سی اس کی روٹی بڑھا لیں گے اور اس کے بعد بیلن کی مدد سے بیل کر ہم روٹی تیار کریں گے۔ گول روٹی بیل لیں، گول نہیں ہوتی تو تھوڑی بہت ٹیڑھی میڑھی ہوگی تو بھی چلے گی۔ اور اس کی اب روٹی بیلیں گے۔ روٹی بیلنے کے بعد کیونکہ ہم بنا رہے ہیں پراٹھے، تو پراٹھے بنانے کے لیے اس پر ہم گھی لگائیں گے۔ اگر آپ پراٹھے کے بغیر بھی اس کی روٹی بناتے ہو تو وہ بھی بہت مزے کی بنتی ہے، اور گھی کے بغیر، پراٹھے کے بغیر آپ اس کی سمپل روٹی بھی لے سکتے ہو۔ تو گول روٹی ہم بیل لیں گے اور اس کے اوپر ہم لگا لیں گے گھی۔ پوری روٹی پر اچھے سے گھی پھیلا لیں گے ہاتھوں سے، اس طریقے سے پوری روٹی پر گھی لگا لیں گے۔ گھی لگانے کے بعد اس کے اوپر تھوڑا سا ہم خشک آٹا چھڑک دیں گے، کیونکہ ہم بنائیں گے کرسپی اور مزیدار پراٹھے۔ تو گھی لگانے کے بعد اب ہم ہلکا ہلکا آٹا، تقریباً آدھا چائے کا چمچ یا اس سے کم آٹا اس پر چھڑک دیں گے، اور اس کے بعد تیز چھری کی مدد سے ایک سائیڈ سے درمیان سے لے کر اینڈ تک اس کی کٹنگ کریں گے۔ اور اس کے بعد اس کے کرسپی پراٹھے بنانے کے لیے آپ اس طریقے سے اس کا پیڑا بنا کر تیار کریں۔ اس سے اس کے پراٹھے کرسپی اور لیئر والے پراٹھے تیار ہوں گے۔ ہلکے ہلکے ہاتھوں سے اسے اس طریقے سے گھماتے ہوئے گولائی میں لے جائیں اور اس کا بہت ہی زبردست پیڑا تیار ہوگا۔ تو یہاں پر ہم دونوں ہاتھوں کی مدد سے اسے ہلکا ہلکا گھماتے ہوئے اس کا گول پیڑا تیار کریں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے زبردست لیئر والا اس سے پراٹھے ہمارے تیار ہوں گے۔ تو اب اسے خشک آٹا لگاتے ہوئے ہلکا ہلکا سا پریس کرتے ہوئے اسے ہم پھر سے پراٹھا تیار کریں گے۔ پراٹھا تیار کرنے کے لیے اسے ہم پھر سے بیل لیں گے، اور سائز آپ اپنی مرضی کے مطابق چھوٹا بڑا پراٹھے کا رکھ سکتے ہو۔ بیلنے کے بعد توا ہم چولہے پر رکھ چکے ہیں اور توا اچھے سے گرم ہو چکا ہے، تو بس اس پر ڈال دیں گے ہم پراٹھا، اور اس کے بعد دوسرے پراٹھے کے لیے روٹی بھی ہم بیل لیں گے۔ اتنی دیر میں ہمارا پراٹھا تیار ہو تو دوسری روٹی ہم بیل لیں گے۔ تو جیسے ہی پراٹھے کا کلر چینج ہونے لگے، روٹی خشک ہونے لگے، تو اس کی سائڈ چینج کر دیں گے اور اس پر لگا دیں گے گھی۔ پوری روٹی پر گھی پھیلا دیں گے اور پھر اس کی سائڈ چینج کریں گے اور دوسری سائڈ پر بھی گھی لگا کر پکائیں گے، اور اسے اس ٹائم تک پکائیں گے جب تک کہ اس کا کلر ریڈ براؤن ہونے لگے۔ اس ٹائم تک پراٹھے ہم تیار کریں گے۔ گرین پراٹھے ہمارے بہت ہی زبردست طریقے سے یہاں ہو رہے ہیں تیار۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہاں پر ذرا سی بھی ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک کر لیں، چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو اپنی فیملی اور فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہر کوئی بنا سکے گرما گرم کرسپی ذائقے اور صحت سے بھرپور مزیدار یہ پراٹھے۔ تو باقی کے بھی سارے پراٹھے اسی طریقے سے ہم تیار کر لیں گے۔ یہ پراٹھے بچے اور بڑے سبھی شوق سے کھائیں گے اور بچوں کو لنچ میں دیں۔ ایک تو یہ بہت زیادہ ذائقے دار بنتے ہیں، دوسرا یہ صحت کے لیے بے پناہ مفید ہیں۔ تو اسے آپ بچوں کو اس طریقے سے، اگر جو بڑے یا بچے پالک یا میتھی وغیرہ کا سالن وغیرہ نہیں کھاتے تو آپ اس طریقے سے پراٹھے بنا کر دیں، یہ ضرور کھائیں گے اور شوق سے کھائیں گے۔ تو آپ اس طریقے سے، پالک میں آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ افادیت ہوتی ہے اور میتھی میں بھی، تو آپ اس طریقے سے یہ پراٹھے بنائیں، اور یہ پراٹھے آپ کو یوٹیوب پر کہیں نہیں ملیں گے۔ یہ پہلی مرتبہ پراٹھے میں بنا رہی ہوں جو کہ بہت ہی ذائقے دار تیار ہوئے ہیں۔ تو باقی کے پراٹھے بھی اسی طریقے سے تیار کر لیں گے۔ تو گرما گرم مزیدار ہمارے پراٹھے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں، کرسپی اور لیئر والے پراٹھے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ دیکھیں میں توڑ کر آپ کو دکھاؤں، ماشاءاللہ سے دیکھیں اندر سے لیئر والے اور بہت ہی زبردست پراٹھے تیار ہوئے ہیں۔
یہ دیکھیں ایک ایک تیز اس کی کھلے گی اور یہ بہت زیادہ کرسپی اور مزیدار پراٹھے تیار ہوئے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو میری آج کی یہ ریسپی کیسی لگی اپنا فیڈ بیک کمنٹس کے ذریعے ضرور دیں۔ چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو پسند آئی ہے تو ایک پیارا سا لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ میری ویڈیو کس ملک یا کس شہر سے دیکھ رہے ہو، مجھے دلی خوشی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔